اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع خدا کا نام لے کر جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام سامعین کو ہمارے چینل کی طرف سے خوش آمدید۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کا جو وظیفہ جو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں لے کر، اس وظیفے کی مدد سے اگر آپ کا کوئی دوست نہیں ہے تو لوگ آپ کو دوست بنانا شروع ہو جائیں گے، آپ کا تصرف ان کے دلوں میں قائم ہونا شروع ہو جائے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات قائم ہونا شروع ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی دوستی گہری اور استوار ہو جائے گی۔ دوستو، وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام احباب کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ شیئر آپ لوگوں نے صرف اور صرف اس نیت کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ اور رسال ثواب کا ذریعہ بنے گی۔ دوستو، یہ وظیفہ آپ نے صبح کے وقت کرنا ہے۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے درمیان میں اللہ بارک و تعالیٰ کا اسم گرامی یا قیومو کا حسب توفیق ورد کرنا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو کر دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ، ہمیں تیرے ساتھ ساتھ ہمیں موجود تمام افراد کی جو بھی ہم سے ملے ان سے ہمارے تعلقات کو بہتر فرما دیجئے، اور ان سے دوستی قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کو کرنے کی وجہ سے اس کا تصرف دلوں میں ظاہر ہو جائے گا، اور تمام لوگ اس کو دوست بنانا چاہیں گے، ان کی خواہش ہوگی کہ آپ ان کے دوست بنیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ وظیفہ کثرت کے ساتھ روز کریں، کیونکہ یہ بہت ہی آسان اور مختصر سا وظیفہ ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب پر اپنا رحم فرمائیں، اپنا کرم فرمائیں، اور آپ سب کو اپنی رضا نصیب فرمائیں، آمین۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے وظیفے کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔